آج کے ایپیسوڈ میں ہم ایک بہت ہی ایکسائٹنگ ایپ کے بارے میں بات کرنے جا رہے ہیں، آئی فتوی۔ جی ہاں، سوائپ رائٹ سے واجب القتل اور سوائپ لیفٹ سے معافی، لیکن بہت سارے علماء کے مطابق یہ ایپ دینی روایت کے خلاف ہے۔ اس پہ بات کرنے کے لیے ہمارے پاس آج موجود ہیں مفتی حسیب صاحب اور محمد رافع صاحب۔ مفتی صاحب، آپ سے شروع کرتے ہیں۔ السلام علیکم جی، بتائیے گا کہ یہ ایپ کا مسئلہ ہے کیا؟ مطلب کیا آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ ہر کسی کا حق یہ نہیں ہے کہ وہ اپنے مذہب کو ڈیفینڈ کر سکے؟ ملتان کے اندر یہ فلم دکھایا گیا کہ ملتان میں ایک ایپ بہت مشہور ہو گئی ہے، اس ایپ کا نام ہے آئی فتویٰ۔ اور اس ایپ میں آپ کوئی بھی انسان کوئی کیس ڈال سکتا ہے کسی کے بھی خلاف، کہ فلانا انسان نے جو ہے لوٹا الٹا بنا دیا، فلانا جانور ایک پوسٹر پہ قدم رکھ دیا جو کسی بڑے سیاستدان کا تھا، فلانا انسان نے انشاءاللہ میں دونوں لیٹرز جو ہے کیپیٹلائز نہیں کیے حروف پہ، تو اس میں پھر آپ آگے جمہور عوام پہ ڈال دیں کہ آپ فیصلہ کریں، عدالت بنیں، بتائیں ہم کیا کریں اس کے ساتھ۔ 10,000 سوائپ رائٹ کا مطلب ہے واجب القتل، یعنی آپ سوائپ رائٹ کریں گے تو واجب القتل، سوائپ لیفٹ کریں گے تو معافی۔ 10,000 دفعہ سوائپ رائٹ ہو جائیں اگر ایک خاص مدت کے اندر، تو لوگ مل کے جا کے ان کو قتل کر دیں گے۔ لیکن جب آپ اس فلم میں شروع کرتے ہیں تو یہ ایپ گیم بن چکی ہوتی ہے۔ سوائپ لیفٹ سے تو معافی کی آپشن بھی ہے مفتی صاحب، آپ نے ایپ ڈاؤن لوڈ بھی کی ہے؟ کی ہے آپ نے ایپ؟ نہیں کی اور نہ ہی کروں گا۔ مجھے آپ کی بات سے بہت شدید قسم کا اختلاف ہے اور اب آپ کو ہماری بات سننی ہوگی۔ آپ مجھے ذرا یہ بتائیں کہ یہ جو اجر بورڈ ہے، یہ اس کا کیا معاملہ ہے بھائی؟ مطلب جتنے آپ قتل کرو گے اتنے زیادہ پوائنٹ۔ کیونکہ ایک اجر بورڈ آ چکا ہوتا ہے جس میں جتنے قتل کرتے ہیں اوپر جاتے رہتے ہیں، اور سب سے جو ٹاپ 3 والے ہوتے ہیں ان کو غازی کا ایک اوارڈ ملتا ہے گیم کی طرح، تو بچے جو ہیں وہ اس ایپ کو زیادہ استعمال کرنا شروع ہو جاتے ہیں گیم کی طرح۔ اور یہ بھی ایک طرح سے ہمارے معاشرے ہم دیکھ سکتے ہیں کہ وہ چیزیں جو اتنی خوبصورت معنی رکھتی ہیں، عشق رسول، غیرت، عزت، محبت، عقیدت، وہ سب اپنی خوبصورتی کھو بیٹھتی ہیں جب ہم ان کے ساتھ تشدد اور جبر کو ہی اٹیچ کر دیتے ہیں، اور ایک گیم سا ہی بن جاتا ہے جب آپ انٹرنیٹ پہ دیکھ لیں کہ کسی سوشل میڈیا پلیٹ فارم پہ کوئی کسی اسکول کے بچے نے دوسرے بچے کو سال لڑائی ہوئی رکھ دیا، ٹویٹس آنا شروع ہو گئے، اور بیفور یو نو اٹ تو ایک جنگ شروع ہو گئی ری ٹویٹس کی، کہ ایک بندہ کہہ رہا ہے کہ نہیں نہیں معاف کر دو، دوسرا بندہ کہہ رہا ہے نہیں واجب القتل ہے۔ میں سے بہ کے بھی ایک تو ہی کام ٹک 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 فون تے سارا دن، آج کل تے ایک تو ہی بیماری ہے۔ جناب آپ زیادتی کر رہے ہیں، ایسے نہیں ہو سکتا، میں نے آپ کو پچھلی دفعہ بھی بتایا تھا نا۔ جی، فلم کے اندر ڈارک کامیڈی، یعنی ایسا طنز و مزاح ہے جو کہ تھوڑا سا موجود ہے، لیکن کہیں بھی وہ طنز و مزاح کسی کے اوپر نہیں ہے۔ مطلب ہم اس فلم کے ذریعے کسی کو افینڈ نہیں کرنا چاہتے، کسی کو ناراض نہیں کرنا چاہتے، بلکہ ہم اس فلم کے ذریعے لوگوں سے بات کرنا چاہتے ہیں، اور ایونچولی شاید ہم بات کرنا چاہتے ہیں اس چیز کے بارے میں جس کے بارے میں کوئی نہیں بات کرنا چاہتا، لیکن ہم اس طرح بات کرنا چاہتے ہیں جس کے اندر ہم بھی پیار سے بات کریں اور ہم بھی نرمی سے بات کریں۔ اور احمد فراز کی نظم آ جاتی ہے میرے ذہن میں جو کہ اس فلم کے اینڈ پہ آتی ہے، کہ تم اپنے عقیدوں کے نیزے ہر دل میں اتارے جاتے ہو، ہم لوگ محبت والے ہیں، تم خنجر کیوں لہراتے ہو، اس شہر میں پھر کیا دیکھو گے جب حرف یہاں مر جائیں گے۔